دریائے فرات کے خشک ہوتے ہی خوفناک چیزیں دریافت ہو رہی ہیں۔ دریا کی گہرائی سے دریافت ہونے والے غاروں سے آنے والی بھیانک آوازیں کس کی ہیں؟ سائنسدانوں کے حیرت انگیز انکشافات۔ معلوم کرو کہ ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ میں ہوں سعد علی۔ معلوم کرو کہ معزز دوستو اور آپ تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم۔ ناظرین گرامی، سال 2002 میں دریائے فرات دریافت ہوا، جو سب سے زیادہ گوگل کیے جانے والا دریا ہے، اور ابھی تک اس دریا سے متعلق ایسی خبروں کا سلسلہ جاری ہے جس نے ماہرین کو بہت زیادہ سوچنے پر مجبور کر دیا ہے۔ حال میں سائنسدانوں نے اس دریا کے بارے میں کچھ ایسی چیزیں ڈسکور کی ہیں جس کے بارے میں سن کر آپ بھی حیران رہ جائیں گے، کیونکہ یہ وہ باتیں ہیں جو اس بات کا ثبوت ہے کہ یقیناً دریائے فرات میں آج تبدیلیوں کی وجہ سے دنیا میں کچھ انہونا ہونے جا رہا ہے۔ 1700 میل کے رقبے پر پھیلا ہوا دریا فرات دنیا کا سب سے بڑا اور تیز ترین بہنے والا دریا مانا جاتا ہے۔ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا کہ یہ کبھی خشک ہو جائے گا، لیکن حیرت کی بات یہ ہے کہ اللہ اور اس کے رسول نے آج سے 1400 سال پہلے یہ پیشن گوئی کر دی تھی کہ قیامت کریم یہ دریا خشک ہو جائے گا۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہو بہو ویسا ہی ہو رہا ہے جیسا کہ حدیث میں بیان ہوا ہے۔ پہلے 3 سے 4 سالوں میں دریائے فرات غیر یقینی حد تک تیزی سے خشک ہو رہا ہے، جس نے سائنسدانوں کو حیران کر کے رکھ دیا ہے، کیونکہ مسئلہ صرف اس عظیم دریا کے خشک ہونے تک محدود نہیں۔ اصل مسئلہ اس وقت سامنے آتا ہے جب اس دریا کے خشک ہونے کے ساتھ جڑے ہوئے دوسرے واقعات کے بارے میں ہمیں معلوم ہوتا ہے۔ دوستو، سب سے پہلے آپ کو بتاتے چلیں کہ دریائے فرات کا خشک ہونا نہ صرف اسلام بلکہ عیسائیت میں بھی اتنی ہی اہمیت کا حامل ہے۔ بائبل اور قرآن مجید دونوں میں کئی موقعوں پر اس دریا کو لے کر یہ وہ دریا ہے جو مشرق کو مغرب سے الگ کر دیتا ہے، اور خدا کے علاوہ یہ بات کوئی نہیں جانتا کہ کئی صدیوں سے موجود اس عظیم دریا نے کتنی قوموں، تہذیبوں اور قبیلوں کو اپنے اندر دفن کیا ہے۔ قرآن مجید کے علاوہ دنیا کی دیگر مذہبی کتب میں اس عظیم دریا کا ذکر ہو گزرا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بیان کیا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جو زمین دینے کا وعدہ کیا گیا تھا، اس کے لیے اس دریا کو ایک حد کے طور پر مقرر کیا گیا تھا۔ اس ساری معلومات کا بنیادی مقصد آپ کو یہ بتانا ہے کہ دریائے فرات جغرافیائی طور پر اور سائنسی اعتبار سے نہ تو صرف اہم ہے بلکہ مذہبی طور پر بھی اس کو ایک اہمیت حاصل ہے۔ قرآن مجید کے علاوہ پرانی سے پرانی مذہبی کتب میں بھی دریا کا ذکر ملتا ہے، جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ جب سے زمین وجود میں آئی ہے تب سے یہ دریا موجود ہے۔ کچھ سالوں پہلے تک اپنی اسی تیزی اور روانی کے ساتھ بہتا رہا، لیکن پچھلے 3 سے 4 سالوں میں یہ دریا خشک ہوتا ہوا اب مکمل طور پر خشک ہو چکا ہے، اور اس کے خشک ہونے کی وجہ سے انہونے واقعات رونما ہو رہے ہیں جو اس دریا کو مزید پراسرار بنا رہے ہیں۔ پیارے دوستو، دریا کے بڑے بڑے حصوں کے خشک ہونے کا جائزہ لیا گیا اور رپورٹ میں یہ بتایا گیا کہ یہاں سے کئی قسم کی ایسی چیزیں دریافت ہوئی ہیں جن کے بارے میں یقین کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ خاص طور پر اکتوبر 2020 میں ایک نیوز چینل جو کہ عرب کا نیوز چینل ہے، دریائے فرات کے ساحلوں پر بسنے والے لوگوں سے انہوں نے انٹرویو کیے، تو انہوں نے جو انکشافات کیے وہ سن کر آپ بھی حیران رہ جائیں گے۔ بہت سے لوگوں کا کہنا ہے کہ ان کے گھروں سے اچانک چیزیں غائب ہو جاتی ہیں، پھر کچھ دنوں بعد مل بھی جاتی ہیں، لیکن جب یہ اشیاء ملتی ہیں تو زیادہ تر جلی ہوئی ہوتی ہیں اور خراب حالت میں ملتی ہیں۔ سب سے زیادہ انسان کو شاک کرنے والا یہ دریا اس لیے ہے کیونکہ اس کے اندر کچھ سیاہ غاریں بھی ہیں۔ ایک اور شاک کرنے والی چیز یہ کہ اس دریا کی گہرائی میں کچھ کالے غار بھی موجود ہیں، جن کے بارے میں عیسائی مذہب کے پیروکاروں کا کہنا ہے کہ یہ غار صدیوں سے شیطانوں کا گھر بنے ہوئی ہیں، اور یہ نظریہ دریائے فرات کے کنارے بسنے والوں کی کہانیوں سے ملتا جلتا ہے، جس میں وہ کہتے ہیں کہ ان کے گھروں سے اچانک چیزیں غائب ہو جاتی ہیں اور انہیں عجیب و غریب آوازیں بھی سنائی دیتی ہیں۔ اس طرح ان کے ایک اور فرقے کے مطابق ان غاروں میں کچھ فرشتوں کو قید کیا گیا ہے جو کہ مدد کے لیے پکار رہے ہیں۔ ناظرین، فرشتوں کے وجود پر ایمان لانا ہمارے دین کا حصہ ہے، لیکن بحیثیت مسلمان ہمارا اس کو عقیدہ یا یہ یقین نہیں ہے کہ ان غاروں میں شیطان بستے ہیں اور یہ فرشتوں کو قید کیا گیا ہے، کیونکہ ایسی کوئی بات قرآن و حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ البتہ دریا کی خشکی کو قرب قیامت کی ایک نشانی قرار دیا گیا ہے جس پر ہم سب مسلمان ایمان رکھتے ہیں۔ دوسری جانب مذہبی پیشواؤں سے ہٹ کر سائنسدانوں کی تحقیقات کو سامنے رکھتے ہوئے اور ان آوازوں سے متعلق ان کا نظریہ بالکل الگ ہے۔ سائنسدان جب سمندری زندگی کا مطالعہ کرتے ہیں تو ان کے لیے سب سے زیادہ دلچسپی کا باعث یہی آوازیں ہوتی ہیں جنہیں وہ مختلف سائنسی ٹولز کی مدد سے ریکارڈ کرتے ہیں۔ سائنسدان ویل اور ڈالفن جیسی سمندری مخلوق کی گفتگو پر نظر رکھنے کے لیے بہت سے آلات استعمال کرتے ہیں۔ زمین کی ہر ایک حرکت کو جاننے کے لیے بھی سائنس نے بہت سے ٹور بنا لیے ہیں۔ ایک ساتھ مل کر سارے ٹور سمندری زندگی کا مکمل طور پر
احوال بیان کرتے ہیں، اور یہ بات ان آلات سے حاصل ہونے والے ڈیٹا کی تشریح کرنا ہمیشہ اتنا زیادہ سادہ نہیں رہا، اور ساری معلومات اکٹھی ہوتی ہیں۔ انہیں سمجھنے کے لیے سائنسدانوں کے علاوہ مختلف شعبوں جیسا کہ ارضیات، آثار قدیمہ اور یہاں تک کہ ثقافتی علوم کے ماہرین کی ضرورت بھی پڑتی ہے، تاکہ وہ اس مخصوص جگہ کی ساری ہسٹری کو سامنے رکھتے ہوئے کسی نتیجے پر پہنچ سکیں۔ دوستو، یہی وجہ ہے کہ دریافت افراد سے ریکارڈ کی جانے والی آوازوں کے متعلق فی الحال یقین سے نہیں کہا جا سکتا۔ سائنسدانوں کا کہنا ہے کہ یہ آوازیں مختلف نوعیت کی ہیں۔ جو آلات ان آوازوں کو ریکارڈ کرنے کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں وہ فی الحال اتنے جدید نہیں ہیں۔ سمندر کی گہرائی میں ہونے والی مختلف تبدیلیوں کو بھی نوٹ کر سکیں، جس میں مسلسل تبدیلیاں ہو رہی ہیں۔ کچھ آوازوں کی فریکوینسی ایسی ہے جنہیں سائنسدان سن نہیں سکتے، یا ان کے آلات ان کو اچھی طرح ریکارڈ نہیں کر سکتے۔ یہ کس چیز کی آوازیں ہیں؟ یہ کیا ظاہر کرتی ہیں؟ یہی وجہ ہے کہ چونکہ دریائے فرات سے آنے والی آوازیں بہت غیر معمولی ہیں۔ ایک تو یہ کہ بہت بڑا دریا ہے جو کہ بڑے پیچیدہ قسم کے راستوں، جاندار قدرتی ماحول پر مشتمل ہے، اور وقت کے ساتھ ساتھ اس دریا کا ایک بہت بڑا حصہ خشک ہو چکا ہے۔ اس میں کئی تبدیلیاں روز بروز نوٹ کی جا رہی ہیں، لیکن سائنسی تحقیق کے لیے ضروری ہے کہ چیزیں کسی حد تک مستقل ہوں۔ لہٰذا اب جب کہ سائنس ابھی تک دریائے فرات کے مختلف حصوں میں، خاص طور پر گہری کھائیوں اور غاروں سے آنے والے عجیب و غریب آوازوں کو سمجھنے میں فی الحال ناکام ہو رہی ہے، تو مذہبی پیروکاروں کے لیے یہ زیادہ آسان ہو گیا کہ وہ لوگوں کو اس بات کا یقین دلا سکیں اور یہ آوازیں ان شیطانوں کی قید میں موجود فرشتوں کی ہیں۔ پیارے دوستو، عیسائی مذہب کا یہ نظریہ مسلمانوں کے نظریے سے بالکل الگ ہے۔ بصیرت مسلمان ہمارا اس بات پر ایمان ہے کہ اس دنیا میں ایسی کوئی طاقت نہیں جو اللہ کی مرضی کے بغیر کسی کو قید کر سکے۔ تب تک ایک مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہمارا فوکس یہ ہونا چاہیے کہ دریائے فرات کی خشکی سے ہم کیا سبق لیتے ہیں۔ اس پیشن گوئی کا پورا ہونا ہمارے لیے ایک یاد دہانی ہے کہ اس دنیا نے ایک دن ختم ہونا ہے اور ہمیں اگلی دنیا کی تیاری کرنی چاہیے۔ جی تو دوستو، یہ تو ہماری تھی آج کی ویڈیو، اور اس حوالے سے آپ دوستوں کی کیا رائے ہے کامنٹ سیکشن میں ہمارے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔